قالوا أن يوكي بينكم العذاب بينكم العذاب كمن مرضى في الخبر والنسي ويصدكم عن سن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين الحمد والصلاة في بعد واسف علماء الكرام مفتيان الكرام حفاظ الكرام قرآن الإسلام آپ کے ساتھ مرکزی میلاد کمیٹی کے صدر الحاج قاسم حسین چودھری صاحب کی قیادت میں عظیم شان محفل میلاد الصفاء صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ واضح صاحب کے مختصر مجھ صاحب کم علم کم عقل کم فہم کیا بھی کسی کو راہ راست پہ لا سکتا ہے سورۃ المائدہ پارہ نمبر 7 ہے آیت نمبر 91 اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا انما یرید الشیطان ان یوقی بینکم العداوۃ شیطان تو یہی چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان ڈال دے دشمنی والبغضاء بغض فی الامر والمیسر وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ اور روکے تمہیں اللہ تعالیٰ کے ذکر اور نماز سے فَحَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ کیا تم پھر بھی باز آئے یہ ہے میری آیت بیان کرنے کا مقصد کہ آگے اللہ رب العزت نے بارہا ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو ایمان لگو اس کے قدموں پہ نہ چلو آج ہمارا کیا حال ہے آج اس عظیم الشان میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے جلوس میں جو ہے یہ میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں آج ملک پاکستان اور اپنے آزاد کشمیر اتنے اتنے اچھ رہے ہیں سندھ کا واقعہ آپ کے پتہ نہیں آپ کو معلوم ہو یا نہ ہو سندھ میں امیر المومنین خلیفہ المسلمین خلیفہ ثانی حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کربلا کی حالت ہوئی اور پورے پاکستان کے جو علماء کرام ہیں تمام تنظیمیں جو ہیں وہ برسر احتجاج ہیں ہم آج اس جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر ہم بھی جو ہے برسر احتجاج ہیں ہم حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرنا چاہتے ہیں چاہے ناموس رسالت کے حوالے سے ہو تحفظ ناموس رسالت تحفظ صحابہ کرام تحفظ اہل بیت اطہار ہمارا یہ جو ہے یہ ایمان ہے عقیدہ ہے کہ ہم اس کے لیے اپنی ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں مجھ سا کم علم کم فہم جو ہے کیا کسی کو راہ راست پہ لا سکتا ہے یہی چاہتا ہوں یہی میرا جو اندر کا درد ہے تمام تنظیمات چاہے وہ میرا شریف سے تعلق رکھنے والے علماء کرام ہوں دعوت اسلامی کے اسٹیج سے تعلق رکھنے والے علماء کرام ہوں پیران الزام ہوں یا پھر تحریک لبیک یا رسول اللہ سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی علماء کرام اور مفتیان کرام ہمارے سر کا تاج ہیں ہم کو ایک پلیٹ فارم پہ یک جگہ یک جا ہو کر سرکار مدینہ سرور کا مسینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ناموس
اور تحفظ ناموس صحابہ تحفظ ناموس اہل بیت سے پہلا دینا ہوگا. دعا فرمائیں کہ اللہ رب العزت ہمیں اتحاد عطا فرمائے.